बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का सिलसिला बर वक्त आपको मिलता रहे। आज के इस दौर में लोग जन्नत पर यकीन नहीं रखते, मगर ये सच है, जहाँ इंसान बसते हैं वहाँ पर जन्नत के बसेरे भी होते हैं। ये आग से पैदा की हुई मखलूक कहलाती है, जो आमतौर पर नज़र नहीं आती, या यूं कहें कि ना नज़र आने वाली मखलूक। इनके ठिकाने वैरान खंडरात पुराने कब्रिस्तान होते हैं। मुझे भी जिन्नात पर यकीन नहीं था। एक दिन मेरे दोस्त के साथ अजीब वाक़या हुआ। तब से मैंने तस्लीम कर लिया कि अशरफुल मखलूक़ात की तरह जिन्नात की भी दुनिया आबाद है। इंसान की तरह ये भी शादियाँ करते हैं, इनके भी ख़ानदान होते हैं। जैसे अच्छे बुरे इंसान होते हैं, इसी तरह अच्छे बुरे और इंतहाई कमीने जन्नत में भी ऐसी मखलूक पाई जाती है जो ऐसी सिफात की मालिक हो। सर्दियों के दिन थे। हर बशर मगरिब की नमाज पढ़ते ही अपने अपने लिहाफों में घुस जाते थे। जमाल इस वक्त ड्यूटी पे जाने की तैयारी कर रहा था। रात की ड्यूटी थी। घर से तकरीबन 20 किलोमीटर का सफ़र था। नहर किनारे वीरान सुनसान रास्ता। दिन दहाड़े भी जहाँ से गुजरते हुए खौफ आता था। रास्ते में एक पुराना कब्रिस्तान पड़ता था। जब जमाल ड्यूटी पर जाता, दूर दूर से गीदड़ों के चीखने की आवाज़ें माहौल में इरताश फैला रही थी। कहीं कहीं आवारा कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें सुनाई देती। एक दिन हस्बे मामूल जमाल ड्यूटी पर गया। इस दिन काम थोड़ा जल्द ख़त्म हो गया। जमाल को घर जाने की सूझी, क्योंकि ऑफिस में सोने के लिए कोई इंतज़ाम नहीं था। जमाल बाइक लिए ऑफिस से निकल पड़ा। रात अंधेरे की चादर लपेट चुकी थी, ऊपर से कहर की सर्दी। हाथ तो क्या, पूरे का पूरा जिस्म सर्दी से सुन्न हो रहा था। मोटरसाइकिल पर तो वैसे भी हवा लगती है। जमाल सर्दी से ठठर कर कांप रहा था। अभी आधा सफ़र बाकी था। नहर किनारे घुप अंधेरा था। थोड़ा दूर पुराना कब्रिस्तान आता था। जमाल का खौफ से बुरा हाल था। अब पछता रहा था, काश ऑफिस से ना निकलता। सहमे सहमे अपने ख्यालों में गुम महवे सफ़र था कि अचानक शोर बरपा हुआ, जैसे कोई हंगामा हो, जैसे किसी की आवाज़ या सरगोशी सुनाई दे रही हो। मगर इस वक्त गुप्त अंधेरे में, जबकि इधर उधर कोई बशर नजर नहीं आता था, जमाल के खौफ से पसीने छूट रहे थे। सख्त सर्दी में भी पसीने से शराबूर था। अचानक बाइक के आगे कोई चीज़ नमूदार हुई। जमाल ने अचानक बाइक रोकी ही थी, फिर इसे होश न रहा। एक दिन जमाल ने मुझे यूं बताया कि जब होश आया तो अपने आप को एक आलीशान महल में पाया। खुशबुओं से मुअत्तर मुअत्तर ऐसा आलीशान महल मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखा। अभी चारों तरफ का जायज़ा ले ही रहा था कि दरवाज़ा खुला। एक कवि हैकल लड़की अंदर दाखिल हुई। ड्राउनी शक्ल, लंबे लंबे नाखून, हाथों पे बाल ही बाल थे। कम से कम इंसान तो ऐसे नहीं होते। मैं सोच ही रहा था, मैं कहाँ आ गया हूँ। चेहरे के तासुर देख कर वो लड़की मुझसे मुखातिब हुई। इब्ने आदम, कैसे हो? आ, आ, आप कौन? वो मुश्किल मेरे हलक से आवाज़ निकली। घबराओ नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगी। तुम ही तो मेरी जान हो। तुम मुझे बहुत पसंद हो।
मैं तुम पे कुर्बान हूँ। तुम मुझसे शादी करोगे? तो तुम कौन हो? मैंने पूछा। ये सवाल मैंने बड़ी हिम्मत करके पूछा था। मैं जन्नत से हूँ। मैंने तुम्हें इस रात देखा था जब मैं अपने रिश्तेदार की शादी में बारात के हमरा जा रही थी। मुझसे रहा न गया। मैं तुम्हें इस दुनिया से अपने महल में ले आई। तुम तुम यहाँ से कहीं नहीं जा सकते। मुझसे शादी करोगे तो तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करूँगी। लेकिन मुझे तो आपसे शादी नहीं करनी। तुम जन्नत में से हो और मैं इब्ने आदम हूँ। मेरी अपनी दुनिया है, मेरी अपनी कौम है। मैं आपसे शादी नहीं कर सकता, हरगिज़ नहीं। इंसान और जन्नत का रिश्ता और निकाह तो मकरूह है। आपको मुझसे शादी करनी होगी। ये कैसे हो सकता है? तुम्हारा वजूद आग से बना है, मैं इब्ने आदम हूँ। मेरा वजूद मिट्टी से बना है। हमारा मिलाप नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? बस मुझे तुमसे शादी करनी है। मैं जो चाहूँगी तुम्हें वो करना होगा। मेरी बरादरी रिश्तेदार मेरी ही बात मानते हैं। मुझे इसने एक खूबसूरत शानदार बहुत बड़े कमरे में कैद कर रखा था। इसकी मर्जी के बगैर मैं कुछ भी नहीं कर सकता था। कई दिन यूं ही गुजर गए। मैं हार गया। इसके अलावा मेरे पास कोई रास्ता नहीं था। मजबूरन मुझे शादी करनी पड़ी। वो बहुत खुश थी। इस खुशी के मौका पर शानदार जश्न का इनाकाद किया गया। रात के गहरे साए होते ही इसकी बरादरी जमा हो गई। इंसानों की तरह ढोल बाजे गाजे गाए गए, गीत गाए गए, डांस हुआ, रंग बरंगे खाने तैयार किए गए। खूब हल्ला गुल्ला था। आज तो मुझे कोई भी बदसूरत नहीं लग रहा था। लड़कियां हुसैन परियां जैसे हुरे हों और हुस्न का सैलाब उमड़ आया है। रात के आखिरी वक्त में जश्न खत्म हुआ तो सभी अपनी अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। वो रात आखिर गुजर गई। नए सफ़र का आगाज हो चुका था। नई जिंदगी की शुरुआत हो चुकी थी। मेरी बीवी हद से ज़्यादा मुझसे प्यार करती थी। मुझे अपने साथ लिए मुख्तलिफ इलाकों की सैर करवाती। जिस चीज़ की तलब होती फ़ौरन हाजिर कर देती। सब कुछ पा कर भी मैं खुश नहीं था। मैं अपनी दुनिया में जाना चाहता था। मुझे अम्मी जान बहुत याद आ रही थी। ऐसा लगता था जैसे सदियां गुजर गई हों। दिल हर चीज़ पा कर भी खुश नहीं था। न जाने क्या चीज़ थी जो उकसा रही थी। यहाँ मुझे कोई परेशानी नहीं थी, फिर भी मैं निजात चाहता था, वो भी अपनी बीवी से, अपनी शरीके हयात से, जो तन मन से मुझे अपना मान चुकी थी। वक्त का पंछी महवे परवास रहा। दिन सालों पर मुहित होते गए। मेरे इससे 2 बच्चे भी हुए, बिल्कुल माँ की तरह शक्लो सूरत। बेटा 2 साल का और बेटी 1 साल की थी। जब मेरी बीवी मुझे अपने किसी अजीज़ की शादी पर ले गई, वहाँ पर मेरी मुलाकात एक बुज़ुर्ग जिन से हुई जो बहुत नेक थे। इस बुज़ुर्ग जिन ने मुझे देखते ही कहा, आप इब्ने आदम हो ना? मैंने सर झुका कर कहा, जी जनाब, आपने मुझे सही पहचाना। अलग सलग होने पर मैंने अपनी तमाम कहानी इसके गोश गुजार दी। मैं वापस अपनी दुनिया में जाना चाहता हूँ। बाबा जी, सब कुछ पा कर भी खुश नहीं हूँ। आप भी मुझे नेक लगते हैं। क्या आप मेरी बीवी से निजात दिला सकते हैं मुझे? बेटा, कोई काम भी नामुमकिन नहीं। हाँ, मुश्किल ज़रूर है। इसने मुझे छोटा सा रुमाल दिया और कहा, जब भी मुझसे मिलने की तलब हो इस रुमाल को सूंघ लेना, मैं हाजिर हो जाऊंगा। ये जादू वाला रुमाल है। अपनी बीवी को खबर न होने देना, वरना क़यामत बर्पा कर देगी। जो मेरी इस नेक जन से दोस्ती हो गई। मैं जब भी उदास होता रुमाल को सूंघ लेता। रुमाल का सूंघना होता था कि नेक जिन हाजिर हो जाता। फिर हम ढेरों बातें करते।
نیک جن اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتا کئی دفعہ مجھے اپنے ساتھ بھی لے گیا۔ پل بھر میں دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے میں پہنچ جاتے۔ نیک جن نے کئی حج کر لیے تھے۔ مجھے اولیاء اللہ کی محفلوں میں لے جاتا۔ میں اس کی صحبت میں رہ کر خوش تھا۔ اداسی ختم ہو گئی تھی۔ پھر ایک دن نیک جن نے مجھ سے کہا، جمال، تیار رہنا، آج آپ کو آپ کی دنیا میں چھوڑ آنا ہے۔ پہلے تو ہم چند گھنٹوں کے لیے ملتے تھے، پھر میں اپنی بیوی بچوں میں آ جاتا تھا۔ اس طرح میری بیوی کو کوئی شکایت نہیں تھی۔ میں حسب وعدہ تیار تھا۔ نیک جن نے حسب وعدہ مجھے اپنی دنیا میں پہنچا دیا۔ وہی رات کا منظر تھا۔ میری بائک نہر کنارے کھڑی تھی۔ میں حیران تھا کہ اس کا انجن ابھی تک گرم تھا۔ میں بائک لیے کام پر چلا گیا۔ سب کچھ نارمل تھا، جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ میرے ساتھ کیا ہوا کیا نہیں ہوا مجھے ہی پتا تھا۔ میرے علاوہ اس بات کی اور معاملے کی کسی کو خبر نہیں تھی۔ میری بیوی کو خبر ہوئی تو انتقام پر اتر آئی، مجھے اذیت دینے پر تل گئی۔ کبھی بائک کو نقصان پہنچا دیتی، کبھی میرے گھر میں توڑ پھوڑ کر دیتی۔ مجھے بار بار دھمکی دے رہی تھی، میرے پاس چلے آؤ، اسی میں تمہاری بھلائی ہے، ورنہ میں تمہیں اور تمہارے خاندان کو ختم کر دوں گی۔ میری بیوی وحشی ہو گئی تھی، روز نئے حربوں سے مجھے تنگ کرتی۔ کبھی میری بائک کا نقصان کر دیتی، کبھی آفس میں باس سے ڈانٹ کھلاتی۔ میں ٹھیک ٹھاک کام کر رہا تھا، اچانک کام خراب ہو جاتا۔ میرے آفیسر میری تمام سٹاف کے سامنے بے عزتی کرتے۔ یہ تمام میری بیوی کر رہی تھی۔ میں اس کے روز روز کے نقصان سے تنگ تھا۔ میری کھوپڑی نے کام کیا۔ مجھے نیک جن نے جو رومال دیا تھا وہ میں نے گھر کی الماری میں رکھ دیا تھا۔ اس کی یاد آتے ہی الماری کی طرف بھاگا۔ الماری کھولی تو رومال غائب تھا۔ مجھے تشویش لاحق ہوئی۔ میں حیران و پریشان وہیں زمین پر بیٹھ گیا۔ بیٹھے بیٹھے مجھے اونگ آ گئی۔ نیند میں نیک جن سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے میرے کندھے تھپکائے اور تسلی دی، جمال، میں نے تمہیں رومال دیا تھا مگر تم اس کی حفاظت نہیں کر سکی۔ وہ رومال تمہاری بیوی نے اٹھا لیا ہے۔ اسے ساری خبر ہو چکی ہے کہ میں نے تمہاری مدد کی۔ ایک دن اس کی میرے ساتھ خوب لڑائی بھی ہوئی۔ وہ چیختی چلاتی چلی گئی۔ اس کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں۔ وہ کسی بھی لمحے کچھ بھی کر سکتی ہے۔ تم جتنی جلدی ہو سکے کسی نیک عامل کے پاس جا کر تعویذ لو۔ بیوی کو قابو کرنے کا چلہ کاٹو، ورنہ تمہارے ساتھ تمہارے گھر والوں کو بھی ختم کر دے گی۔ وہ بڑی ظالم ہے، اسے میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ نیک جن کافی دیر میرے پاس بیٹھے رہے اور پھر مجھ سے اجازت طلب کی اور اپنی دنیا میں لوٹ گئے۔ اب مجھے عامل جن ڈھونڈنا تھا۔ میں اپنی ساری کہانی امی جان کو سنا دی۔ میرے بارے میں امی جان جان کر حیران و ششدر رہ گئی۔ پھر ہم نے بہت عاملوں سے رابطہ کیا۔ آخر کار ہمیں شہر کے مشہور عامل مل ہی گئے۔ عامل نے چند سوالات کیے اور منتر پڑھنے لگا۔ ہم اس کے سامنے بیٹھے سارا منظر دیکھتے رہے۔ عامل نے اپنے تمام منتر پڑھ ڈالے مگر وہ قابو میں نہ آئی۔ میری بیوی وحشی درندے کی طرح آگ بگولا ہو گئی۔ میری بیوی کو قابو کرنا اس عامل کا کام نہیں تھا۔ ہوا کیا، الٹا عامل صاحب ہاتھ جوڑ کر بھاگ گئے۔ میری بیوی نے عامل صاحب کی ٹانگیں توڑ دی۔ اس کی شکل ڈراؤنی ہو گئی تھی۔ کبھی تو وہ خوبصورتی کا مجسمہ نظر آتی تھی مگر اب چڑیل کے روپ میں سامنے تھی۔ یہی اس کا اصلی چہرہ تھا۔ اس نے بڑے بڑے ناخنوں والے ہاتھ آگے بڑھائے اور دوسرے لمحے میں اس کی گرفت میں تھا۔ اس کے بازوؤں پر لمبے لمبے بال تھے، جیسے میں ریچھ کے حصار میں ہوں۔ پھر کیا، وہ مجھے وہاں سے اٹھا لے گئی۔ میں التجائیں کرتا رہ گیا مگر اس نے ایک نہیں سنی۔ میں نے تمہیں روکا تھا کہ ایسا کچھ نہ کرنا جس سے مجھے نقصان پہنچے، مگر تم نے میری ایک نہیں مانی۔ اب دیکھتے جاؤ
میں تمہارے ساتھ کیا کرتی ہوں، تمہارے ساتھ ساتھ تمہارے خاندان کو بھی ختم کر دوں گی۔ اس نے مجھے قید خانے میں قید کر رکھا تھا۔ میں قیدی پرندے کی طرح پھڑ پھڑاتا رہ گیا۔ عجیب کشمکش تھی، کوئی راستہ نظر نہیں آتا تھا۔ کیا کروں، کدھر جاؤں؟ رہائی کی کوئی تدبیر ذہن میں نہیں آ رہی تھی۔ سوچوں کی یلغار تھی اور میں تھا۔ کئی دن یوں ہی گزر گئے۔ دل ہی دل میں اس نیک بزرگ کو یاد کرتا رہا۔ کہتے ہیں نا، کچھ لمحے قبولیت کے ہوتے ہیں۔ ابھی میں اس بزرگ جن کو یاد ہی کر رہا تھا کہ وہ حاضر ہو گئے۔ سلام دعا کے بعد حال و احوال ہوئے۔ کہنے لگے، معاف کرنا، میں اجتماع میں گیا ہوا تھا۔ آپ کے حالات کی خبر مجھے ہو چکی تھی، مگر آ نہ سکا۔ اس ملاقات کے بعد میں اجتماع میں چلا گیا تھا۔ تمہیں ایک اچھے عامل کے پاس جانے کا کہا تھا اور تم نام نہاد عامل کے پاس جا پہنچے۔ اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ تمہیں بھی قید کروایا اور خود بھی سزا پا بیٹھا۔ اب اس کا علاج مجھے کرنا ہوگا۔ اسے خبر ہو چکی ہے کہ میں تمہارے پاس آیا ہوا ہوں۔ میں تمہیں ایک نسخہ دے رہا ہوں۔ اگر تمہیں کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے تو اسے ختم کر دینا۔ اپنے ارد گرد دائرہ لگا لو اور اس کے حصار سے باہر نہ نکلنا جب تک چلہ مکمل نہ ہو جائے۔ تمہیں قرآن مجید تو پڑھنا آتا ہے نا؟ یہ نسخہ لو اور جتنا کہا جائے اتنا پڑھنا، کم یا زیادہ نہیں۔ انشاءاللہ رہائی ملے گی۔ بھلا ہو اس نیک جن کا جس نے میری مدد کی۔ اس نے مجھے وہاں سے آزاد کرایا اور میں گھر پہنچا۔ میری رہائی اور ٹھیک ٹھاک گھر پہنچنے میں نیک جن کا کمال ہی تو ہے۔ وہ نہ ملتے تو میں کب کا مر کھپ گیا ہوتا۔ میرے ساتھ میرے گھر والوں کا نہ جانے کیا حال ہوتا۔ میں بیوی کے قید خانے سے چھٹکارا پا کر گھر پہنچ چکا تھا اور میں اپنی زندگی جی رہا تھا۔ اس طرح کئی دن گزر گئے۔ ایک دن میری بیوی آگ بگولا وحشت زدہ چہرہ لیے میرے گھر آ گئی۔ وہ مجھے مارنا چاہتی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا کام کرتی، میں نے اس نیک جن بزرگ کا بتایا ہوا عمل کرنا شروع کر دیا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے میری بیوی آگ کی لپیٹ میں آ گئی۔ آہستہ آہستہ آگ اسے ختم کرنے لگی اور چند لمحوں میں وہ میرے سامنے راکھ بن چکی تھی۔ جانتے ہو وہ نسخہ کیا تھا؟ چلو آج میں تمہیں بتاتا ہوں۔ کر بھلا ہو بھلا، اس نیک جن نے سورۃ آل عمران کی آیت دی۔ ہاں، وہ مجھے آیت الکرسی کا نسخہ دیا تھا۔ میں نے آیت الکرسی پڑھ کر ہی اپنی بیوی پر پھونک ماری تھی، جس سے وہ جل کر ختم ہو گئی تھی۔ اس دن سے آج تک میں نے آیت الکرسی پڑھنا نہیں چھوڑی۔ گھر میں ہوں یا کسی سواری پر سوار ہو رہا ہوں، آیت الکرسی ضرور پڑھ لیتا ہوں۔ سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لیتا ہوں اور اپنے اوپر دم کر لیتا ہوں اور اپنے گھر کو بھی آیت الکرسی کے حصار میں رکھتا ہوں۔ میں آج تک اس نیک بزرگ جن کو دعا دیتا ہوں جس نے مجھے رہائی دلائی۔ یہ بات سچ ہے کہ واقعی انسانوں کی طرح جنات بھی اچھے اور برے ہوتے ہیں۔ برے جن انسان اور اس کی اولاد کو نقصان پہنچاتے ہیں اور نیک جن ان کو ختم کرنے کے طریقے بتاتے ہیں۔ جی دوستو، آپ کو میری یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔